قطر کے نہ جانے ظلم کے کتنے زمانے آئے گئے، نہ جانے ظلم کے کتنے زمانے آئے گئے، مگر حسین کا غم اہل غم منائے گئے. نہ جانے ظلم کے کتنے زمانے آئے گئے، مگر حسین کا غم اہل غم منائے گئے. اور کہاں سوال عزام سوال و پستی کا، کہاں سوال عزام سوال و پستی کا، فلک کو نال
जरूर आ गया है। यहां से मैं पता शुरू करूंगा कि अभी अभी कोई यहां से पुकारता गया है, अभी अभी कोई यहां से पुकारता गया है, हमारा ग्यारहवां मासूम इमाम आ गया है। زبان کا شعر ہے کہ حضور پا گئے اپنی عزیز پیشانی، رخ نماز پہ حسن نماز آ گیا ہے۔ حضور پا گئے اپنی عزیز پیشانی، رخ نماز پہ حسن نماز آ گیا ہے۔ اور شعر دیکھیں کہ کلام پاک کی آیت کو مل گیا اشعار، کلام پاک کی آیت تو مل گیا اشارے، تجلیات میں دستور حق بڑھا گیا ہے۔ کلام پاک کی آیت تو مل گیا اشارے، تجلیات میں دستور حق بڑھا گیا ہے۔ اور ایک خاص طور پہ جو امام حسن عسکری کا دربار جانا ہوا تو اسے دو مصروں میں لایا گیا کہ جلال پاک امامت کی بے نیازی سے، جلال پاک امامت کی بے نیازی سے غرور تخت سلاطین تھر تھرا گیا ہے۔ جلال پاک امامت کی بے نیازی سے غرور تخت سلاطین تھر تھرا گیا ہے۔ اور جو مشہور ترین ایک معجزہ تھا امام حسن عسکری کا کہ ادھر کی سمت کو معصوم نے اشارہ کیا، ادھر کی سمت کو معصوم نے اشارہ کیا، ارے ادھر برسنے کو بڑے گرم چلا گیا ہے، کہ ادھر کی سمت کو معصوم نے اشارہ کیا، ادھر کی سمت کو ادھر برسنے کو بڑے گرم چلا گیا ہے۔ اور ایک تذکر ہے امام کی طرف سے ہمارے لیے بطور خاص ہے کہ ہزار ظلم سر راہ ہو رہے تھے مگر، اسیں بھائی شیر دیکھیں کہ ہزار ظلم سر راہ ہو رہے تھے مگر امام خلق میں اخلاق بانٹتا گیا۔ ہزار ظلم سر راہ ہو رہے تھے مگر امام خلق میں اخلاق بانٹتا گیا ہے۔ اور وراثت کے اوپر خاص طور پہ شعر دیکھیں کہ جو اصلی وارث ہے کہ جو کچھ رسول نے فرمایا تھا ہدایت کو، ماں کا شعر دیکھیں کہ جو کچھ رسول نے فرمایا تھا ہدایت کو وہ سب امام کو کہتے ہوئے سنا گیا ہے۔ جو کچھ رسول نے فرمایا تھا ہدایت کو وہ سب امام کو کہتے ہوئے سنا گیا ہے، امام خلق میں اخلاق مانتا ہے۔ السلام علیکم ائمة الہدا ورحمة الله وبركاته، استودعكم الله وأقرأ عليكم السلام، آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد،